ilaha illallah, Allahu akbar, Muhammad Rasulullah, ya Habib Allah, Allah. Innal hamdalillah, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ولا مرشد له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا شريك له ولا نظير له ولا مثل له ولا مثال له ولا مثيل له ولا ضد له ولا ند له واشهد ان سيدنا وشفينا وكريمنا وحبيبنا وكريمنا وحبيبنا وسندنا ومولانا ونبينا ورسولنا محمدا عبده ورسوله ارسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى وعلى اله وصحبه وذرياته وذرياته واهل بيته وسلم تسليما كثيرا كثيرا اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وقال النبي صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه سہرا سہرا غم کے بگولے بستی بستی درد کی آگ سہرا سہرا غم کے بگولے بستی بستی درد کی آگ جینے کا ماحول نہیں ہے لیکن پھر بھی جیتے ہیں حاضرین ناظرین سامعین بزرگان دین اسلامی خواتین طالبان علوم نبویہ نوجوانان ملت اسلامیہ آج کی اس عظیم الشان کانفرنس کے ناظم و اناؤنسر ہونے کی حیثیت سے میں آپ کا خادم و میزبان عبدالحق سعیدی آج کے اس پروگرام کے ساتھ حاضر خدمت ہوں حضرات یہ دینی محفلیں یہ دینی پروگرام نہایت مقدس متبرک ہوتے ہیں اس میں جو لوگ شریک ہوتے ہیں وہ نہایت مقدس متبرک ہوتے ہیں ایسی محفلوں میں ایسی مجلسوں میں فرشتے دعائی مغفرت کرتے رہتے ہیں دوستو خطبہ میں میں نے قرآن مقدس کا ایک ٹکڑا تلاوت کیا ہے جس کا مفہوم و مطلب یہ ہے کہ تم میں کیسی جماعت ہونی چاہیے تم میں کیسی ٹولی ہونی چاہیے تم میں کیسی گروہ ہونی چاہیے جو خیر کی دعوت دے نیکیوں کا حکم کرے اور برائیوں سے روکے اور امر بالمعروف اور نہی عن المنکر اس امت کا فریضہ ہے معزز حضرات جیسا کہ آپ کو بخوبی اس بات کا علم ہے کہ کتاب و سنت کی دعوت اتحاد کی دعوت ہے دلوں کو ملانے کی دعوت ہے دلوں کو جوڑنے کی دعوت ہے اسی سلسلہ کی کڑی آج کی بجمع سعید ہے جس میں ہمارے معزز علماء کرام اور خطبہ اعزام تشریف فرما ہے اور دوستو آج کی شب میں ہماری لسٹ میں جو خطبہ ہیں میں چاہتا ہوں کہ ان کا ہلکا سا تعارف آپ کے سامنے پیش کر دوں سب سے پہلا خطاب جس عظیم شخصیت کا ہوگا دین کا مبلغ عمدہ مقرر فضیلت الشیخ حافظ عبید الرحمن شاہد کا ہوگا دوسرا خطاب پیکر علم و عمل فضیلت الشیخ سماحت الشیخ مولانا مصطفیٰ اجمل مدنی کا ہوگا تیسرا خطاب فضیلت الشیخ مولانا محمد شمیم فوزی مدنی کا ہوگا
اور چوتھا خطاب نابغہ روزگار فضیلت الشیخ جلال الدین صاحب قاسمی کا ہوگا اور پانچواں خطاب ہمارے اور آپ سب کے محترم فضیلت الشیخ قاری نجم الحسن صاحب فیضی کا ہوگا۔ دوستو ہمارے معاشرے کے اندر کیا خرابیاں ہیں، ان کے نقصانات کیا ہیں اور ان کے حل کا طریقہ کار کیا ہے، یہ حضرات ان باتوں کو پوری تفصیل سے بتائیں گے اور سمجھائیں گے۔ ہمارا کام یہ ہے کہ ہم پوری دل جمعی اور پوری سکون اطمینان کے ساتھ بیٹھیں اور باتوں کو عمل کی نیت سے سنیں، اللہ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے۔ اور دوستو جیسا کہ آپ کو بخوبی اس بات کا علم ہے کہ کسی بھی دینی محفل و مجلس اور اسلامی پروگرام کا آغاز ذکر الہی اور تلاوت قرآن مقدس سے کرنا مسن مبارک ہے، جیسا کہ حدیث نبوی ہے۔ تو آئیے اس بزم سعید کا آغاز افتتاح کے لیے میں حافظ عبد الصبور صاحب سے درخواست کرتا ہوں کہ تشریف لائیں اور کلام رب رحمان کے ذریعہ اس بزم کا آغاز فرمائیں۔ حافظ عبد الصبور صاحب، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله السلام علیکم۔